پاکستانی انجینئرز کے تیار کردہ اس ہیلی کاپٹر نے راولپنڈی کے علاقے چکری میں آزمائشی پرواز کی. اب تک اس ہیلی کاپٹر کی باڈی تیار نہیں کی گئی ہے، تاہم فقط ڈھانچے کی ہی کامیاب پرواز پاکستان میں موجود ٹیلنٹ کا منہ بولتا ثبوت ہے. ان باصلاحیت لوگوں کی کاوش کو داد دینے کے لیے شہری میڈیا اور اے ایس پی اسلام آباد رضوان گوندل بھی موجود تھے. ہیلی کاپٹر کی کامیاب پرواز پر لوگوں نے تالیاں بجائیں اور انجینئروں کو مبارکباد دی. بڑی اچھی رہی فلائٹ رہی، جیسا ہم لوگ ایکسپیکٹ کر رہے تھے. ڈیزائن جس طرح کیا تھا اسی طرح پرفارم کیا اس نے. اس کے بعد انشاءاللہ ریفائنمنٹ چلتی رہے گی اس میں. ہیلی کاپٹر کی تیاری پر 90 لاکھ روپے لاگت آئی ہے. اس وقت اس میں ایک ہی نشست موجود ہے، تاہم جلد اس میں مزید 3 نشستیں لگا دی جائیں گی. جیرو ٹیکنالوجی کے ذریعے تیار ہونے والے اس ہیلی کاپٹر کے ڈیزائن کو مزید بہتر کیا جا رہا ہے اور مکمل ہونے پر اسے رن وے کی ضرورت نہیں پڑے گی. اس کے لیے آپ کو نہ رن وے چاہیے لینڈنگ کے لیے، نہ ہی ٹیک آف کے لیے آپ کو رن وے چاہیے. اور اس میں اگر ہم اسکیز لگائیں گے انشاءاللہ یہ جہاز جائرو کاپٹر جو ہے یہ پانی پہ بھی لینڈ کرے گا اور پانی سے بھی ٹیک آف کرے گا. ہیلی کاپٹر 17,000 فٹ کی بلندی پر 190 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے پرواز کرے گا، جبکہ انجن بند ہونے کی صورت میں گرنے کے بجائے آرام سے زمین پر اتر جائے گا. ہیلی کاپٹر میں مہنگے تیل کے بجائے عام سپر پیٹرول استعمال ہوگا. اگر آپ کمپیئر کرنا چاہیں ہماری کیپیبلٹی کو، تو آپ دنیا میں کسی بھی انجینئرنگ ٹاپ نوچ انجینئرنگ کمپنی سے ہماری کیپیبلٹی کو الحمدللہ کمپیئر کر سکتے ہیں. اس گروپ کا ارادہ ہے کہ ایسے 80 ہیلی کاپٹرز تیار کر کے فلاحی کاموں کے لیے وقف کیے جائیں. اسلام آباد پولیس ایسے 80 ہیلی کاپٹرز سیکیورٹی مقاصد کے لیے حاصل کرنے پر غور کرے گی. آئی جی اسلام آباد جو ہیں سید کلیم عام، یہ ان کی انٹرسٹ بھی ہے اس چیز میں کہ وی ہیو ٹو بی اسٹیٹ آف دا آرٹ، اور ہمیں وہ چیزیں حاصل کرنی چاہیے جو ہیلپ کر سکتی ہے ہمیں لا اینڈ آرڈر کو کنٹرول کرنے میں. بغیر سرکاری سپورٹ کے یہ ہیلی کاپٹر تیار تو ہو گیا، مگر اس کے ڈیزائن کو بہتر کرنے اور مزید ایسے ہیلی کاپٹر تیار کرنے کے لیے